वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि बानी से मुलाकात के लिए तहरीक इंसाफ एड़ी चोटी का जोर लगाने लगी है। स्पीकर कौमी असम्बली से मदद मांग ली, पहले रवैया ठीक करें। सरदार अय्याज सादी का टका सा जवाब। असद कैसर ने पार्लियामान न चलने की धमकी दे दी। स्पीकर अय्याज सादिक ने कल तक जवाब का इंतजार करने का मशवरा दे दिया। कहा पहले पार्लियामान में आए, अपना किरदार अदा करें। हुकूमत और पीटीआई के दरमियान पहले भी सहूलतकारी की, आइंदा भी करने को तैयार हूं। दीदार करा दो, लीडर से मुलाकात करा दो। तहरीक इंसाफ ने बानी से मुलाकात के लिए स्पीकर कौमी असेंबली से मदद मांग ली। पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने अय्याज सादिक के सामने अपनी अर्जी पेश करते हुए कहा, आप सीनियर सियासतदान हैं, पहले भी हमारी मदद करते रहे हैं, अब भी मुलाकात के लिए किरदार अदा करें। स्पीकर कौमी असेंबली ने पीटीआई वालों को दो टोक कहा, पहले आप पार्लियामान में अपना किरदार तो अदा करें, कायमा कमेटियों में वापस आएं, बानी से मुलाकात होगी या नहीं। स्पीकर ने फिलहाल हाँ या ना में जवाब नहीं दिया। उन्होंने ये कमिटमेंट की है कि हम कोशिश करते हैं कि इमरान खान की फैमिली का या उसकी जो पार्टी लीडरशिप या सीएम साहब की मुलाकात हो जाए, तो उन्होंने कहा कल तक हम आपको बता देंगे। जवाब का इंतजार करने के साथ साथ असद कैसर ने धमकी भी दे दी, अगर इस तरह रवैया रहा तो हम फिर जो है ना ये हाउस चलने नहीं देंगे। अय्याज सादिक ने कहा, आपसे मुज़ाकरात की मेज पर आने का बोल बोल कर थक गया, पहले की तरह अब भी पुल का किरदार अदा करने को तैयार हूँ, लेकिन तहरीक इंसाफ खुद बैठने को तैयार नहीं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की बानी से मुलाकात न कराने पर पार्लियामेंट न चलने देने की धमकी। कहा, अगर अदालतों से इंसाफ नहीं मिलेगा तो लोग खुद इंसाफ के लिए निकलेंगे, कानून भी हाथ में लेंगे, फिर आप रोक सकेंगे ना हम आए चीफ जस्टिस साहब से मिलने के लिए, ताकि जो है वो इंसाफ कर सके। वो हमसे मिलना नहीं चाह रहे। पूरी अदलिया से हम ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान की नज़र आपकी तरफ है, लेकिन अगर आप भी इंसाफ ना कर पाए और आप भी जो है आवाम के गुस्से को कम ना कर पाए, फिर आवाम जाएगी कहाँ? फिर आवाम यही सोचेगी कि हमने जो है इंसाफ खुद करना है। और ये हालात अगर ख़राब मज़ीद हुए तो फिर ये आपके बस में भी नहीं होगा कि इसको कंट्रोल कर पाए, और ना हमारे बस में होगा। बानी पीटीआई से मुलाकातें क्यों बंद कराई गईं? वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह ने बता दिया। प्रोग्राम मेरे सवाल में कहा कि बानी जेल में बैठकर हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाना चाहते हैं। मुलाकात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अहदाफ दिए जाते हैं। इस बार 26 नवंबर को हंगामा राई का प्रोग्राम बनाया जा रहा था, जिसे रोकने के लिए मुलाकातों का सिलसिला बंद किया गया। इमरान खान साहब जेल में बैठ के हुकूमत के खिलाफ एक तहरीक चलाना चाहते हैं। 2 घंटे की मुलाकात होती है, उसके बाद 2.5-3 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें बाकायदा अहदाफ दिए जाते हैं। एक सूरत ऐसी थी कि इस साल 26 नवंबर को पिछले साल के 26 नवंबर की याद में जो है वो एक दोबारा एक हंगामा जो है वो खड़ा किया जाएगा। मरने मारने की बातें थी, तो अगर इनको होने दिया जाता तो फिर भी एग्रीवेटेड सूरत हाल हो सकती थी। इस सिलसिले को बंद किया गया है जो ये मुलाकातों के ज़रिए से हो रहा था, तो उस पर भी एक ह्यू एंड क्राई है, लेकिन मेरा ख्याल है कि शायद वो पहले वाली ह्यू एंड क्राई से ये कम है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने बानी पीटीआई से मुलाकात का मुतालबा गैर कानूनी करार दे दिया। कहा, बानी वीआईपी कैदी, पाकिस्तानी तारीख में किसी कैदी को इतनी सहूलियात नहीं मिली। अता तारड़ ने कहा, सुहेल आफरीदी बुज़दार प्लस हैं। फॉरेन फंडिंग से लेके तोशा खाना से लेके आज 190 मिलियन पाउंड तक कोई जवाब नहीं किसी चीज का, और अब ये कहते हैं कि ये सियासी कैदी है। सियासी कैदी ऐसे होते हैं जिन्होंने इतना बड़ा डाका डाला इस मुल्क के अंदर, और फिर इनकी इलीगल डिमांड है कि हमारी मुलाकात कराई जाए। आपकी मुलाकात नहीं हो सकती क्योंकि ये गैर कानूनी डिमांड है आपकी। मुल्क दुश्मनी जब भी किसी ने की है उसका सिला यही मिला है जो इसको मिल रहा है, जो आज जेल में बंद है। ट्रेडमिल मौजूद है, वॉकिंग गैलरी मौजूद है, जिम इक्विपमेंट मौजूद है, खाना मर्जी का है। वीवीआईपी कैदी है। आज इंडियन मीडिया के ऊपर टॉप खबर जो है इमरान खान की जेल है। इनकी पार्टी की एक रहनुमा है जिन्होंने मुबैना तौर पर इंडिया के मीडिया को, अफगानिस्तान की मीडिया को एक्टिव किया है और अफवाहें फैलाई हैं। इनका ये काम है, वतीरा बन चुका है कि झूठ बोलो, झूठी तस्वीरें लगाओ, झूठा प्रोपेगेंडा करो। बुज़दार हम समझते थे कि एक नाहल वजीर आला था पंजाब का, को वजीर आला लगा के सुहेल खान को वो रिकॉर्ड भी तोड़ दिया, क्योंकि ये बुज़दार का भी प्लस निकला है। ये बेसिकली टिकटॉक हुकूमत है। इन्होंने इसी तरह टाइम ज़ाया किया और धरनों में, ड्रामों में आनिया जानिया, वीडियो बनाओ, तस्वीर साफ करो, चप्पल का नाप दो, तो एक टाइम आएगा कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम इनका गिरबान पर। बानी से मुलाकात की यकीन दहानी तक सेशन का हिस्सा नहीं बनेंगे। सेनेटर अली जफर का ऐलान। कहा, बानी की सेहत से मुतालिक सोशल मीडिया पर ज़ेरे गर्दिश खबरें तशवीश का बायस हैं। जबकि तारिक फजल चौधरी ने जवाब दिया कि बानी पीटीआई की जिंदगी को कोई खतरा नहीं,
خرابی صحت سے متعلق جعلی اطلاعات بھارتی میڈیا نے پھیلائیں۔ ایک ٹینشن اتنا لیول آگے چلا گیا ہے پوری پبلک کا کہ اگر ہم اس وقت اس کو ریزالو نہیں کریں گے، اس وقت جس میں بول رہا ہوں تو ایک ایکسپلوژن ہو جائے گی۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک وہ جواب نہیں آتا یہ سیشن چلنا نہیں چاہیے سر۔ ایک جواب ہم نے مانگا تھا، کل بھی نہیں دیا گیا، ہم نے اس پہ پروٹیسٹ کر کے واک آؤٹ کیا۔ لا منسٹر آ جائیں تو وہ اس کا جواب دیں گے۔ تو ہم پھر فی الحال سر اس اجلاس میں شامل نہیں ہو رہے۔ ہم اس اجلاس میں جب تک منسٹر صاحب نہیں آتے اور ہمیں جواب نہیں ملتا ہم اس اجلاس میں انفارچونیٹلی شامل نہیں ہو رہے۔ جو کل بات ہوئی ہے اڈیالہ جیل کی سپرنٹینڈنٹ سے، ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے، وہ بالکل بہترین اپنی صحت کی حالت میں ہے۔ باقی جہاں تک ملاقات کی بات ہے، آپ نے اسپیکر صاحب سے بات کی ہے، آپ بات کر لیں، لا منسٹر بھی آ جائیں گے۔ فلور آف دا ہاؤس پہ عمران خان صاحب کی صحت ان کی زندگی کے حوالے سے ریکارڈ پہ میں نے کہا ہے کہ نہ انہیں کوئی خطرہ ہے، صحت ان کی بالکل ٹھیک ہے، تمام سہولیات انہیں میسر ہیں۔ جتنی خبریں اس وقت سوشل میڈیا پہ آ رہی ہیں وہ ساری جھوٹی ہیں، انڈین میڈیا سے لی گئی ہیں۔ بانی پی ٹی آئی جیل میں محفوظ اور صحت مند ہے۔ محکمہ جیل خانہ جات پنجاب کے حکام کے مطابق ہفتے میں ایک بار بشرا بی بی کی ملاقات بھی ان سے کرائی جاتی ہے۔ جیل میں ایک بیرک کے 6 کمرے بانی پی ٹی آئی کے زیر استعمال ہیں۔ حکام کے مطابق بانی پی ٹی آئی کو ٹیلی ویژن اور اخبار کی سہولت بھی میسر ہے۔ ہفتے میں ایک بار باہر سے کھانا منگوانے کی اجازت بھی ہے۔ باہر سے دیسی مرغی اور مچھلی منگوائی جاتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے جیل مینول کے مطابق ملاقات کروائی جاتی ہے۔ جیل کی حدود سے باہر کے معاملات کی جیل انتظامیہ ذمہ دار نہیں۔ بانی سے ملاقات کے معاملے پر حکومت اور پی ٹی آئی آمنے سامنے دن بھر لفظی گولہ باری جاری رہی۔ ٹائم ضائع ہو رہا ہے دھرنوں کے اندر۔ آپ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، آپ لا اینڈ آرڈر پر توجہ دیں۔ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے، وہ ہمیں دیں، ہم احتجاج کی طرف جائیں گے ہی نہیں۔ قانون کے اندر، رولز کے اندر کہاں پہ گنجائش ہے کہ آپ ملاقات کریں گے تو صوبے کے معاملات کو چلائیں گے؟ گورننس کا طریقہ بھی ہمیں آتا ہے، سروس ڈیلیوری کا طریقہ بھی آتا ہے۔ ہم پیراشوٹ سے نہیں آئے، یا ہمارے نام کے ساتھ جو ہیں زرداری شریف اور بھٹو نہیں ہے۔ اور یہ جو مزدار پلس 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 لگایا گیا ہے، جس کو کچھ نہیں پتا، جس کی اہلیت کوئی نہیں ہے، ایک نالائق ترین آدمی ہے، وہ اب جیل میں ملاقات کے لیے ڈرامے اور ڈھونگ رچا رہا ہے، اور ان کی پارٹی جو ہے وہ انڈیا اور افغانستان کے میڈیا کو استعمال کر رہی ہے۔ چیف منسٹر جو کہ ایک صوبے کا 3.4 کروڑ لوگوں کے نمائندہ ہے، اس کی ملاقات نہیں ہو رہی اور فیملی کی نہیں ملاقات ہو رہی۔ اگر یہ اس طرح ہمارا بنیادی حق ہمیں نہیں دے رہا، ہم اس ہاؤس کو نہیں چلنے دیں گے۔ اسمبلیز کو کیوں چلنے نہیں دیں گے؟ اسمبلیز پبلک ایکسچیکر کے اکاؤنٹ پہ چلتی ہیں۔ عمران صاحب کے ساتھ جو بھی سلوک ہو رہے ہیں جیل مینول کے مطابق ہو رہے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ مارکہ حق میں عبرتناک شکست کے بعد دلائل کے میدان میں بھی بھارت کو مات۔ آکسفورڈ مباحثے میں پاکستانی اسٹوڈنٹ پینل نے بھارتیوں کے چھکے چھڑا دیے۔ انڈیا کے نئے سولرائزیشن اور دھارمک پینل کو منطق اور دلائل سے شکست دی۔ پاکستان کے موقف کو ووٹنگ میں 2/3 اکثریت سے کامیابی حاصل ہوئی۔ پاکستان ایک حقیقت بھارت سے متاثر نہیں بلکہ اپنے مستقبل پر فوکس ہے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی کے مباحثے میں پاکستانی طالب علم احمد نواز کے دلائل سے بھرپور گفتگو۔ کہا پاکستان تنازع پر نہیں، تعاون پر یقین رکھتا ہے۔ Pakistan is not obsessed with India. Pakistan is obsessed with its future. When Indian populism rehearses hostility, Pakistan has been rebuilding, quietly, consistently, and with purpose. Not as a conflict zone, as they will tell you, but as a corridor of trade, energy, and connectivity. Pakistan continues to host over 3 million Afghan refugees, one of the largest refugee populations in the world. This is not the behavior of a nation seeking conflict. بھارتی وقت آکسفورڈ یونین کی تصدیق شدہ مباحثے سے عین وقت پر بھاگ گیا۔ پاکستانی ہائی کمشنر ڈاکٹر فیصل کی تنقید، بولے بھارت جو اپنی سیکیورٹی یا فورن پالیسی بتاتا ہے وہ پالیسی نہیں، ووٹ لینے کی اسکیم ہے۔ ہر الیکشن سے پہلے ماحول بنانے کے لیے ایسی پالیسی آتی ہے۔ ہندوستان جو اپنی سیکیورٹی پالیسی گردانتا ہے، بتاتا ہے، فورن پالیسی بتاتا ہے، وہ اصل میں فورن پالیسی نہیں ہے، وہ ایک پاپولسٹ اسٹریٹجی ہے، ووٹ لینے کی ایک اسکیم ہوتی ہے۔ انڈس واٹر کو بھی ایک ہائپ کریشن ہے کہ وہ ڈومیسٹک ایشو ہے، نہیں ہے۔ کشمیر، جموں کشمیر کا مسئلہ ہے، وہ 370 آرٹیکل جو انہوں نے ایبروگیٹ کر دیا،
وہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، اور مسائل ہیں ہم چاہتے ہیں کہ ان کا حل آئے، پاکستان چاہتا ہے، تو ہم یہ اس موضوع پہ ڈیبیٹ ہونی تھی۔ آکسفورڈ ہے، یہ دنیا کا پریمیم ڈیبیٹنگ کلب ہے، یہاں پہ دنیا کے جو بیانیے ہیں وہ بنتے ہیں، ختم ہوتے ہیں، تو وہ بڑی کوئی آبجیکٹو یا اچھی بات کر سکیں گے، لیکن یہ ہے کافی مایوسی ہوئی مئی میں، اور مئی کے بعد جو انہوں نے کیا، ابھی زیادہ مایوسی ہوئی کہ وہ ایک ڈیبیٹ یا ایک اوپن ڈسکشن سے بھاگ گئے۔ ہم اس کے لیے پوری طرح تیار تھے، ہم تیار ہیں۔ آگے بڑھیں گے۔ پاکستان نے سندھ سے متعلق بھارتی وزیر دفاع کے بیان کو عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے سختی سے مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے دو ٹوک کہہ دیا، قومی سلامتی اور خود مختاری پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ افغان سرزمین کا دہشت گرد عناصر کی جانب سے مسلسل استعمال بھی ناقابل قبول قرار۔ کہا دہشت گردوں، ان کے سہولت کاروں اور مالی مدد دینے والوں کے خلاف بلا تفریق ایکشن سے ہی اس ناسور کا خاتمہ ممکن ہے۔ عالمی سطح پر ایک بار پھر پاکستان کی سفارتی اور دفاعی کامیابیوں کا اعتراف۔ لوی انسٹی ٹیوٹ نے پاکستان کو ایشیا کی 16ویں بڑی طاقت قرار دے دیا۔ ایک سال کے دوران سفارتی میدان میں سب سے زیادہ 2.3% اور دفاعی صلاحیتوں میں 1.1% اضافہ دیکھنے میں آیا۔ مستقبل کے وسائل کے لحاظ سے پاکستان ایشیا کی 5ویں بڑی طاقت کے طور پر ابھر رہا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی خودکش حملے کے بعد فیڈرل کانسٹیبلری کے افسران اور جوانوں سے ملنے ایف سی ہیڈ کوارٹر پہنچ گئے۔ وزیر داخلہ نے یادگار شہداء پر حاضری تھی، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ انہوں نے اہم اجلاس کی صدارت بھی کی۔ محسن نقوی کو فتنہ الخوارج کا حملہ ناکام بنانے کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ جام شہادت نوش کرنے والے تینوں جوانوں کی قربانی رائیگاں نہیں جائے گی۔